अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन बिअददिल मुज़म्मिल वल खसाइस। नाज़रीन व सामीन, मैं मज़हर अब्बास जंजुआ अपने यूट्यूब चैनल से हाज़िर हूँ। जिन दोस्त अहबाब ने मेरे चैनल कश्फ़ुल अमलियात और इसरारुल अमलियात को सब्सक्राइब नहीं किया, उन तमाम से गुजारिश है कि मेरे दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियोज़ आपको मिलती रहें। नाज़रीन, आज का जो अमल आप दोस्तों की खिदमत में पेश करने लगा हूँ, ये हाज़री का अमल है और शाह जिन्नात इस अमल से हाज़िर होता है बमा अपने लौ लश्कर के। और जो भी बंदा इस अमल को करता है कामयाब हो जाता है, तो शाह जिन्नात तमाम अमूर के अंदर, तमाम कामों के अंदर उसकी मुआवनत करते हैं, उसकी मदद करते हैं। नाज़रीन, ये अमल एक राज सीना और मुजर्रब अमल है, और जो लोग जिन्नात को या ऐसी गैर मरई मखलूक़ात को मुसख्खर करने के ख्वाहिशमंद हैं या चाहते हैं कि कोई ऐसा मुजर्रब किस्म का अमल उनको मिल जाए, तो ये उनके लिए एक बेशकीमत ख़जाना है। और अगर कोई बंदा इस अमल को सच्चे दिल से और सच्ची नीयत से करेगा, तो इंशाअल्लाह ताला अपने मकसद में ज़रूर बिल ज़रूर कामयाब होगा। क्योंकि इस अमल में ना तो किसी किस्म की गलती है और ना ही कोई उसमें शक व शुबा वाली गुंजाइश है। और जो लोग भी कोई इसमें शक व शुबा रखते हैं, तो वो अपने इंजाम के ख़ुद ज़िम्मेदार हैं। नाज़रीन, इस अमल कोई मज़ीद तारीफ़ किए बग़ैर मैं आपको इसकी तफसील बता देता हूँ कि इस अमल को अगर कोई शख्स करना चाहे तो वो इसको किस तरीके से कर सकता है, इसकी ज़कात, इसका चिल्ला कैसे अदा कर सकता है। नाज़रीन, सबसे पहले आप अगर इस अमल को करने का इरादा करते हैं, तो अच्छी तरह से सोच समझ लें कि आप इस अमल को मुकम्मल कर सकते हैं। यानी आपका दिल इतना मज़बूत है, आपका जहन इतना यकीन रखता है कि आप इस अमल में कामयाब होंगे और आप इस अमल को पूरा करेंगे। क्योंकि इस तरह के जो अमलियात होते हैं, वो आदमी जब कोई थोड़ा सा भी उसके अंदर रूहानियत का नज़ारा या कोई चीज़ देखता है, तो वो डर जाता है और बाज़ औक़ात बहुत बड़ा नुकसान भी उठाता है। तो नाज़रीन, पहले मुकम्मल इत्मीनान कर लें कि आप इस अमल को करना चाहते हैं या इस अमल को कर सकते हैं। तो जब आप मुकम्मल सोच लें कि आप इस अमल को करेंगे या करना चाहते हैं, तो फिर उस अमल के लिए आप अपना इरादा बनाएं। तो इसका तरीक़ाकार ये है कि आपने इस अमल को माह साबित के अंदर शुरू करना है। उरूज माह नौचंदी जुमरात के दिन से आप इस अमल को शुरू करेंगे। नाज़रीन, बाज़ दोस्त अहबाब को, तो जो आमिलीन हज़रात हैं, उनको पता होता है कि माह साबित कौन कौन से हैं, लेकिन जो नए दोस्त अहबाब हैं उनको पता नहीं होगा। तो उसके लिए मैं बता देता हूँ कि माह साबित 4 महीने हैं, और पहला सफ़र, शाबान, जमादिउल अव्वल और आखिरी जो है ज़िकात का महीना होता है। ये 4 महीने माह साबित के हैं। आप इनमें से किसी महीने के अंदर भी इस अमल को शुरू कर सकते हैं। नाज़रीन, जब आप इस अमल को करने का इरादा करें, तो ये याद रखिएगा, जो अरूज माह में जुमरात आती है, अगर नौचंदी जुमरात वो गिनी जाती है जो पहले 10 दिन के अंदर या तो एक ही हो, या अगर पहले 10 दिन के अंदर 2 जुमेरात आ जाएं, तो फिर जो दूसरी जुमरात होती है वो नौचंदी जुमरात होती है, पहली नौचंदी जुमरात शुमार नहीं होती। अगर पहले 10 दिन के अंदर एक ही जुमरात आएगी तो वो नौचंदी जुमरात शुमार होगी। अगर 2 आती हैं तो फिर दूसरी जो है वो नौचंदी जुमरात शुमार होती है, पहले वाली नौचंदी नहीं गिनी जाती। नाज़रीन, इस अमल को जब करें तो तर्क जलाली
آپ کو کرنا پڑے گا، یعنی جلالی پرہیز وہ آپ نے عمل کے پہلے دن سے آخری دن تک آپ نے کرنا ہے۔ بہتر ہے کہ عمل شروع کرنے کے 3 دن پہلے ہی آپ جلالی پرہیز اختیار کر لیں، اور عمل کے لیے آپ کو ایک علیحدہ بالکل تنہا کمرہ چاہیے، صاف ستھرا، جس میں کسی قسم کا گھریلو سامان وغیرہ نہ ہو، اور سوائے عامل کے اس کمرے کے اندر پورے چلے کے دوران کوئی دوسرا شخص داخل نہ ہو۔ ناظرین، اس عمل کو جو کرنے کی مدت ہے، اس کا چلہ 41 دن کا ہے، یعنی 41 ڈیز آپ نے روزانہ اس عمل کو پڑھنا ہے، اور ابتدا آپ نے نوچندی جمعرات سے شروع کرنی ہے، اور جو اس کی پڑھائی کا وقت ہے وہ بعد نماز تہجد ہے، یعنی تہجد کا جو وقت ہوتا ہے اس وقت آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ لیکن جس وقت آپ پہلے دن اس عمل کو کریں گے تو آخری دن تک آپ اسی وقت پر روزانہ عمل پڑھیں گے۔ ناظرین، جائے نماز کے لیے آپ نے سفید لٹھے کی چادر استعمال کرنی ہے، اور یہ چادر سلی ہوئی نہ ہو، یعنی سفید لٹھے کی چادر کو آپ جائے نماز کے لیے بچھائیں گے، اور سفید لٹھا ہی کا کپڑا اپنے بدن پر آپ احرام کے طور پر باندھیں گے، یعنی وہ بھی سلا ہوا نہ ہو، بغیر سلا کپڑا آپ نے استعمال کرنا ہے، اور باوضو قبلہ رخ بیٹھ کر آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ ناظرین، عمل جو پڑھنا ہے، سب سے پہلے آپ 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اس کے بعد 1100 مرتبہ آپ نے عمل کو پڑھنا ہے، اور آخر میں پھر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور اپنے عمل میں کامیابی کے لیے آپ نے دعا مانگنی ہے۔ آپ کا پہلے دن کا عمل مکمل ہو جائے گا۔ اسی طرح آپ نے روزانہ اسی ترتیب سے عمل پڑھنا ہے اور اپنی کامیابی کی دعا مانگنی ہے۔ ناظرین، یاد رہے کہ اس عمل کا ذکر سوائے اپنے استاد کے، پیر و مرشد سے آپ کسی سے نہیں کریں، کیونکہ عمل جو ہے وہ الٹ بھی پڑ جاتا ہے، اور اس عمل کی جو قوت ہوتی ہے وہ بھی سلب ہو جاتی ہے، اور عامل کی جو محنت ہے وہ بیکار ضائع ہو جاتی ہے۔ ناظرین، کوشش کریں کہ عمل باحصار کریں، یعنی کڑا لگا کر بیٹھیں، کیونکہ یہ حاضری کا عمل ہے، اور اس کے اندر ظاہری حاضری عامل کے سامنے حاضر ہوتی ہے، اور عامل جو ہے اس سے پہلے بھی دوران عمل مختلف قسم کے نظاروں کا مشاہدہ کرتا ہے، یعنی مختلف چیزیں اس کے سامنے آتی ہیں، تو ایسا نہ ہو کہ عامل خوف زدہ ہو جائے یا ڈر جائے۔ اس لیے اپنی حفاظت کے لیے بہتر ہے کہ کڑا لگا کر بیٹھے، حصار کر کر بیٹھے۔ اور ناظرین، جب حصار سے باہر نکلے، یعنی اس کی پڑھائی پوری ہو گئی اور وہ اب اپنے عمل سے اٹھنا چاہتا ہے، تو 7 جگہ سے حصار کو کاٹ کر باہر نکلے گا، اور روزانہ اسی طریقے سے عمل اپنا جاری رکھے گا۔ جیسے جیسے دن گزرتے جائیں گے تو عمل کا جو اثر ہے وہ ظاہر ہونا شروع ہو جائے گا۔ آدمی کو چاہیے، عامل کو چاہیے کہ اپنا دل مضبوط رکھے، اور جو بھی عجائبات اس کے سامنے ظاہر ہوں ان کی طرف قطعی دھیان یا توجہ نہ دے، کیونکہ یہ نظری دھوکہ ہوتا ہے اور حقیقت میں کچھ نہیں ہوتا۔ آخری دن اس کے سامنے جو اس کا مقصد تھا، یعنی حاضری کا، تو وہ حاضری اس کے سامنے حاضر ہوگی، اور شاہ جنات اس کے سامنے اس کے روبرو حاضر ہوگا اور سلام کر کے عامل کو مخاطب کرے گا۔ ناظرین، تب اس شاہ جنات سے آپ مناسب وعدہ طے کریں، اور ایسا وعدہ کریں یا ایسی شرائط رکھیں جس پر آپ پابند رہ سکیں، کیونکہ اگر آپ نے خلاف ورزی کی تو آپ کو بہت زیادہ نقصان بھی اٹھانا پڑ سکتا ہے، اور اس سے اپنے دنیاوی معاملات میں مدد کے لیے دوستی کا اس سے وعدہ لیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی تمام دنیاوی حاجات جو ہیں وہ شاہ جنات پوری کرتے رہیں گے۔ ناظرین، اس عمل کی پوری تفصیل آپ لوگوں کو پیش کر دی ہے۔
ایسی کوئی بات نہیں کہ آپ کو بعد میں یہ کہا جائے کہ آپ مجھ سے رابطہ کریں تو میں نے آپ کو راز بتاؤں گا اس میں۔ الحمدللہ ایسا پہلے بھی کسی ویڈیو کے اندر کوئی بات نہیں رکھی۔ جو بھی عمل ہوتا ہے وہ میں پورے کا پورا پیش کر دیتا ہوں، آگے استعمال کرنے والے پہ ہے کہ وہ اس کو کیسے استعمال کرتا ہے۔ امید ہے آپ لوگ اس عمل کو استعمال کریں گے اور جو اس کے مشاہدات ہیں وہ ضرور شیئر کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، عمل آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں کیونکہ عمل بیچ میں نہیں بتایا اور اس کے لیے دوست پھر بعد میں پوچھیں گے کہ آپ نے عمل نہیں بتایا۔ تو عمل یہ قرآن پاک کی سورۃ مزمل شریف کی آیت مبارکہ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا۔ ناظرین، یہ ایک آیت مبارکہ اپنے اندر جنات کو مسخر کرنے کی بہت بڑی طاقت رکھتی ہے اور شاہ جنات کو حکماً مسخر کرنے کی طاقت رکھتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو لوگ بھی اس عمل کو کریں وہ کامیاب و کامران ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔